بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لآيات لأولي الأبصار. کیا تم دیکھتے نہیں کہ اللہ تعالی بادلوں کو چلاتا ہے پھر ان کو آپس میں ملا دیتا ہے پھر اس کو تہ بتہ کرتا ہے پھر تم دیکھتے ہو کہ اس سے پانی نکل کر برستا ہے اور بادلوں کے بڑے بڑے حصوں سے اولے برساتا ہے تو جس پر چاہتا ہے اس کو گرا دیتا ہے اور جس سے چاہتا ہے ہٹا دیتا ہے قریب ہے کہ اس کی بجلی کی چمک آنکھوں کے نور کو لے جائے بدلتا ہے اللہ رات اور دن کو بے شک اس میں عبرت ہے آنکھوں والوں کے لیے.